آداب، اپنا درپن میں آپ کا استقبال ہے۔ آج ہم بات کریں گے اربعین واک کی۔ اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اسے سبسکرائب کریں، اور نئی نوٹیفیکیشنز پانے کے لیے بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں۔ آج ہم آپ کو لے چلیں گے نجف اشرف سے کربلا معلیٰ تک کے اربعین واک پر۔ تقریباً 80 کلومیٹر تک یہ سفر اپنی اہمیت، خصوصیت اور کیفیت کے سبب بے حد انوٹھا ہے۔ دنیا کے کونے کونے سے آئے حسینی اور ان کے خیر مقدم اور خدمات کے لیے پورے راستے آنکھ بچائے میزبان۔ عقیدتوں کا ایسا نظارہ کہیں اور دیکھنے کو نہیں ملتا۔ آخر اسے سفر عشق یوں ہی تو نہیں کہتے؟ تو آئیے ہمارے ساتھ چلیے اس روحانی سفر پر۔ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ اپنے دل اپنی آنکھوں میں لے چلے، ہاتھ سینے سے پاؤں میں اب لے۔ اپنے دل اپنی آنکھوں میں لے چلے، کربلا کی زمین تڑپنے لگی، عاشقوں کے قدم چھونے کو بڑھی۔ چلو چلو میرے نجف اشرف، عراق کے وسط جنوب میں واقع وہ شہر۔ کربلا تو چلو، چلو جسے مولا کائنات امیر المؤمنین حضرت علی علیہ السلام کی آخری آرام گاہ بننے کا شرف حاصل ہے۔ یہاں آپ کی بارگاہ سے یوں تو ہمیشہ ہی چشمہ فیضان جاری رہتا ہے، لیکن سفر مہینے کے دوسرے اشرے میں یہاں زائرین کے ہجوم کی الگ ہی روایت ہے۔ یہ سلسلہ تقریباً 800 سال پرانا بتایا جاتا ہے کہ حضرت امام حسین کے چہلوم پر آپ کو نذرانۂ عقیدت پیش کرنے کے لیے کربلا جانے والے زائرین امام حسین پہلے مولا علی کی بارگاہ میں سلام عقیدت پیش کرتے ہیں، اور پھر شروع کرتے ہیں نجف اشرف سے کربلا معلیٰ تک کا ایک یادگار سفر۔ 80 کلومیٹر یعنی تقریباً 50 میل کا یہ سفر زیادہ تر لوگ پیدل ہی طے کرتے ہیں، لیکن کچھ لوگ اونٹوں اور گھوڑوں وغیرہ سے بھی جاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ دنیا کے مختلف ملکوں سے آ کر اس سفر میں شریک ہونے والے زائرین امام حسین حب اہل بیت اور عزائے شہیدہ میں ایسے یک رنگ ہو جاتے ہیں کہ زمین و زبان کے سب فاصلے بے معنی نظر آتے ہیں۔ ہر آنکھ پرنم، ہر لب پر صدائے لبیک۔ نجف اشرف سے کربلا معلیٰ تک 80 کلومیٹر تک کا یہ سفر 3 یا 4 دن میں مکمل ہونے والا پیدل سفر۔ سوچئے تو بڑا مشکل لگتا ہے، لیکن دیکھیے تو بہت آسان۔ اور اس مشکل کو آسان بنانے میں جتنا رول شرکائے سفر کا جذبہ عقیدت ادا کرتا ہے، اتنا ہی کردار ان مسافروں کی خدمت کے لیے
اپنا تن من دھن سب کچھ نچھاور کرنے کو تیار، میزبانوں کا خلوص ادا کرتا ہے۔ 80 کلومیٹر کے اس سفر میں شاید ہی کچھ قدم ایسے اٹھ پاتے ہیں جہاں ان زائرین امام حسین کی ضیافت کے لیے کوئی میزبان کھڑا نہ ملے، کوئی مشروبات سے ان مسافروں کی پیاس بجھانا چاہتا ہے تو کوئی پھل اور میوے لے کر زائرین کو تقویت پہنچانے کی تمنا لیے ہوئے ہے۔ اس سفر میں کئی میزبان ایسے بھی دیکھے جاتے ہیں جن کے پاس مسافر مہمانوں کی ضیافت کے لیے کوئی خاطر خواہ سامان بھی نہیں ہے، لیکن جو کچھ انہیں میسر ہے اسے زائرین امام حسین کی خدمت میں پیش کر کے خدا کے یہاں اس میزبانی میں اپنا نام درج کرنے کی تمنا لیے بیٹھے ہیں۔ انہیں حضرت امام حسین کے ساتھ کربلا پہنچنے والے آپ کے رفیقوں کے قافلے کی صحبتوں کا احساس اشکبار رکھتا ہے، اور کربلا میں ظلم کی داستان انہیں ماتم کنا کرتی ہے۔ ہر چند میٹر کے فاصلے پر مختلف زبانوں میں نوحہ خوانی کی آوازیں اس کارواں کو ایسے دھارے میں پرو دیتی ہیں جہاں زبانوں کی تفریق جذبات کی یکسانیت میں گم نظر آتی ہے۔ سفر اربعین کے نام سے 800 سال پہلے شروع ہوا یہ سفر عشق اہل بیت کچھ برسوں تک سیاست کی بندشوں کا بھی شکار ہوا۔ صدام حسین کے دور حکومت میں اربعین کے اس پیدل سفر پر پابندی رہی، لیکن صدام کے زوال کے بعد اربعین کے مسافروں کا یہ ہجوم سال در سال مسلسل بڑھ رہا ہے۔ اس سفر کے لیے اگرچہ سرکاری انتظامات کچھ خاص نہیں ہوتے، لیکن مقامی میزبانوں کی میزبانی یہاں کسی چیز کی کمی نہیں رہنے دیتی۔ سر راہ اشیاء خرد و نوش لیے بیٹھے میزبانوں کے علاوہ تھوڑے تھوڑے فاصلے پر ایسے خیمے بھی موجود ہیں جن میں زائرین کی ہر ضرورت کا خیال رکھا جاتا ہے۔ پیدل چل رہے زائرین جب تھکن محسوس کرتے ہیں تو ان خیموں میں ان کی بھوک اور پیاس مٹانے کے علاوہ آرام کا بھی پورا انتظام ہے۔ تھکے ہوئے مسافر آرام کرتے ہیں تو یہاں کے میزبان ان کے پاؤں دبانا بھی قابل سعادت سمجھتے ہیں، اور یہ خدمت یہ ضیافت صرف اس تمنا میں ہے کہ میدان حشر میں اہل بیت اطہار کی شفاعتیں انہیں حاصل ہو جائیں۔ اس خدمت و ضیافت کے بعد اگر کوئی مہمان انہیں کچھ اجرت دینا چاہے تو یہ رنجیدہ ہو جاتے ہیں، کیونکہ اس کار خیر کی اجرت لے کر یہ اس روحانی فیض سے محروم نہیں ہونا چاہتے جس کی تمنا ان کے اس خلوص کا سرچشمہ ہے۔ بغیر کسی خاص سرکاری مدد کے اتنے بڑے ہجوم کے اتنے عالیشان انتظامات، حضرت امام حسین علیہ السلام کی تعلیمات میں انسانی ہمدردی کے اسی جذبے کی ترسیل ہیں جو رہتی دنیا تک ہر دور کی اہم ضرورت رہے گی۔ شرف ملا حسین کی قسم، پہلی بار کربلا میں میں نے جب رکھے قدم، پہلی بار کربلا میں میں نے جب رکھے قدم، کیفیت بتاؤں کیا حال دل سناؤں کیا، ایسا لگ رہا تھا بس یہی وطن میرا ہے۔ کربلا میں دل میں کربلا تمشي إليك توسلا خطوات بالخيام يلها جيتك يا قمر ليش بدمام خضار